झुके मेरे आका के दर पर, दुआ तुम झुके मेरे आका के दर पर, कमर रात भर उनके रोजे पे घूमा, कमर रात भर उनके रोजे पे घूमा, तो खुर्शीद आया सवेरे सवेरे, कमर रात भर उनके रोजे पे घूमा, तो खुर्शीद आया सवेरे सवेरे, कमर रात भर उनके रोजे पे घूमा, कमर रात भर उनके रोजे पे घूमा, तो खुर्शीद आया सवेरे सवेरे, बड़ा लुत्फ आया सवेरे सवेरे, बड़ा लुत्फ आया सवेरे। तकबीर सजदा, दुआलम झुके मेरे आका के दर पर, कमर रात भर उनके रोजे पे घूमा, तो खुर्शीद आया सवेरे सवेरे, कमर रात भर उनके रोजे पे घूमा, तो खुर्शीद आया सवेरे सवेरे, बड़ा लुत्फ आया सवेरे सवेरे, जो देखे मैंने तैबा में मुझे रह रहे थे वो मंजर सुहाना, याद आता है मदीना, अदब से बैठ कर उस गुंबदे खजरा के साए में, अदब से बैठ कर उस गुंबदे खजरा के साए में, नबी की याद में आंसू बहाना, याद आता है मदीना, इश्क़ मोहब्बत से रसूल अल्लाह के दरबार में, इश्क़ मोहब्बत से वो मेरा रोज़ो शब का आना जाना, याद आता है मदीना, मदीने की निस्बत, मदीने की निस्बत और पांचवां शेर, पांचवां शेर हुजूर के घर वालों के लिए लिखा जाता है, यहाँ पांचवां शेर इस तरह लिखा है शायद, उसने कहा कि मदीना याद आता है, मदीना याद आता है, मदीना याद आता है, मजा फातिमा पर करबला वालों की याद आई,
مزاری فاطمہ والوں کی یاد آئی مدینے والے آقا کا گھرانا یاد آتا ہے مدینہ مدینے والے آقا کا گھرانہ یاد آتا ہے مدینہ یاد آتا ہے مدینہ یاد آتا ہے مدینہ یاد آتا ہے مدینہ یاد آتا یا نبی یا نبی غلام ہے غلام ہے حضور ہے غلام ہے کون عشق مصطفیٰ وہ زندگی حضور ہے کون عشق مصطفیٰ وہ زندگی حضور ہے غلام یہ رسول میں موت بھی قبول ہے غلام یہ رسول میں موت بھی قبول ہے غلام یہ رسول میں موت بھی قبول ہے دامن وقت میں بالکل گنجائش نہ رہی میرے پاس ہے صرف پانچ منٹ اور پانچ منٹ میں بھی یہ اور اس کلام کی بھی کسی نے فرمائش نہیں کی چونکہ متصل ہے کلام متصل ہے ذکر مدینے کا ہو رہا تھا پانچویں شیر کا ہو رہا تھا تو اسی مناسبت سے یہ آج کی محفل کا میں آخری کلام پیش کر رہا ہوں کہتا ہے شاعر کہ دل سے خیال گنبد خضرا نہ جائے گا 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 وہ لمحہ حاضری کا بھلایا نہ جائے گا وہ لمحہ حاضری کا بھلایا نہ جائے گا نظر کرم حضور کی ہوگی نہ جب طلب نظر کرم حضور کی ہوگی نہ جب تلک سویا ہوا نصیب جگایا نہ جائے گا سویا ہوا نصیب جگایا نہ جائے گا سویا میں ہوں ترے رسول کا ادنا سا ایک غلام میں
پہ سر جھکا تو اٹھایا نہ جائے گا, اس در پہ سر جھکا تو اٹھایا نہ جائے گا, اس در پہ سر جھکا تو اٹھایا نہ جائے گا, اس در پہ سر جھکا تو اٹھایا نہ جائے گا, اس در پہ سر جھکا تو اٹھایا نہ جائے گا. ہوگا نہ میرے چار اگروں سے میرا علاج, ہوگا نا, ہوگا نا میرے چار اگروں سے میرا علاج, جب تک درے رسول پہ جایا نہ جائے گا, جب تک درے رسول جایا نہ جائے گا. چار شیر میں نے پڑھے اور اب پڑھ رہا ہوں پانچواں. پوچھا پوچھنے والے نے شاعر سے کہ یہ پانچواں شیر کیوں ہوتا ہے, کیوں ہوتا ہے یہ پانچواں شیر؟ نعت ہے نا نبی پاک کی نعت, تو نعت تو سیدھی سیدھی حضور کی تعریف ہونی چاہیے. یہ سرکار کے بچوں کا ذکر اور پانچواں شیر اور کربلا والوں کی یاد ہے اور یہ علی علی اور حسین حسین, نعت میں کیا جواز ہے؟ نعت میں کیا جواز ہے پانچویں شیر کا؟ سیدوں کا احترام اور سیدوں کے لیے پیش کرتا ہوں, یہ کیوں ہے؟ کیوں ہے؟ یہ بھی ہم جیسے ہی ہے نا, ہم جیسے ہی ہیں نا. ان کا تذکرہ کس لیے ضروری ہے؟ کس لیے ضروری ہے؟ شاعر کہتا ہے کہ اس لیے ضروری ہے, یہ ہے پانچواں شیر. وہ شاعر ہے عبدالستار نیازی, کہتے ہیں کہ آل نبی کا اس لیے دیتا ہوں واسطہ, آل نبی, آل نبی, آل نبی, آل نبی, آل نبی, آل نبی کا اس لیے دیتا ہوں واسطہ کہ جز ان کے مصطفیٰ کو منایا نہ جائے گا, جز ان کے مصطفیٰ کو منایا نہ جائے گا, جز ان کے مصطفیٰ کو منایا نہ جائے گا, جز ان کے مصطفیٰ کو منایا نہ جائے گا. کیا کیا پانچواں شیر میں نے پڑھ دیا, پھر تسلسل میں اس نے لکھا پانچواں شیر, کہتا ہے پانچواں شیر, پانچویں شیر کے بعد پھر پانچواں شیر کہا, اگلے کلام میں چوتھے شیر کے بعد چھٹا شیر تھا نا, یہاں پانچویں شیر کے بعد پھر پانچواں شیر کہتا ہے کہ کیا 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 نہیں دیا مجھے آل رسول نے, کیا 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 نہیں دیا مجھے آل رسول نے, اور کیا کیا نہیں ملا مجھے آل رسول سے, کیا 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 نہیں دیا مجھے آل رسول نے, جو جو کرم ہوا ہے بھلایا نہ جائے گا, جو جو کرم ہوا ہے بھلایا نہ جائے گا. جاں جاں دے کے بھی حسین نے ثابت یہ کر دیا, جاں دے کے بھی حسین نے ثابت یہ کر دیا کہ غیروں کے آگے سر یہ جھکایا نہ جائے گا, غیروں کے آگے سر یہ جھکایا نہ جائے گا. ساقی یہ رنگ تغزل میں لکھا کہ ساقی.